تباہ کاریوں سے برطانیہ میں آباد اوورسیز پاکستانی اپنے ہم وطنوں کے دکھ درد مٹانے میں متحرک ہیں۔ اس سلسلے میں عظیم جی ویلفیئر سوسائٹی انٹرنیشنل اور افقا کونسلر شہباز سرور، استاد محمد صفدر، چودھری نصیر احمد ساہیوال، توصیف انجم فاروق قریشی کی طرف سے علی پور ضلع مظفر گڑھ کے بعد اب بہاول احمد پور شرقیہ بہاولپور کے سیلاب زدہ دیہاتیوں شمس آباد 200 افراد کا کھانا، موضوع بہاولپور 200 افراد کا کھانا، بستی گمز 200 افراد کا کھانا، بستی بنڈا وینس میں 200 افراد کا کھانا زیر نگرانی محمد سہیل سردار تقسیم کیا گیا۔ اس موقع پر اسحاق کے علماء کرام و سماجی رہنما قاری محمد سہیل سردار، قاری سیف الرحمان راشدی، مولانا حماد اللہ گم، مولانا بابر علی صدیقی، قاری عبد المنان، قاری محمد اسلم صاحب نے امدادی کاموں میں بھی معاونت کی۔